نام امداد حسین ہے۔ یہ لائبریری تقریباً جو اس کی پرانی ہے نا 30 سال سے ہے، اور اس کے بعد 10 سال میرے پاس ہو گئے ہیں۔ لوگ جو ہے نا زیادہ تر موبائل کا سہارا لے ہیں، آج جو بھی نیا ناول آتا ہے نا تو وہ پورا آپ کو موبائل پہ مل جاتا ہے، اور ہر آدمی کے پاس آج کل موبائل ہے، وہ صفحہ جو بھی اس کو کرتا ہے اس کا صفحہ آ جاتا ہے، اور جو بھی ناول پڑھنا چاہتا ہے وہ ناول آ جاتا ہے۔ تو ہمارے پاس آپ دیکھیں کون آتا ہے، اس کے یہ ایسے کوئی شوقین ہیں جو جس کو کہا کہیں کہ ہزار میں ایک دو، تو اس وجہ سے کوئی خاص اس میں ہمیں روشنی نظر نہیں آ رہی اس ٹائم، کیونکہ زیادہ تر لوگ جو ہے نا وہ کمپیوٹر کی طرف مائل۔ اس میں تقریباً عمران سیر جو ہے وہ بھی تقریباً میں نے پوری پڑھی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ جو ہے نا ایم راحت اور کچھ اور جو اچھے اچھے ہیں ناول وہ میں نے پڑھے ہوئے ہیں۔ اب تو خیر میں اتنا نہیں پڑھتا، لیکن پہلے جب بس ایک میری عمر کام تھی تو تقریباً یہ سارے میرے پڑھے ہوئے۔ اس ٹائم جو سب سے پرانی لائبریری ہے وہ یہی ہے، کیونکہ اس کے ساتھ کے سب رنگوں وغیرہ اور تین لائبریریاں تقریباً ختم ہو گئی، یہ ایک ہی تقریباً بچی ہوئی اس علاقے میں۔ دو نسلیں تو ہماری ہو گئیں، اس سے پہلے بھی اس کے دو مالک اور گزرے ہیں، ٹوٹل 4 نسلیں گزر گئی اس میں، اور اس کی عمر 30 سال سے اوپر ہی ہے، 40 کے لگ بھگ۔ پہلے سکلی گارہ والے میں ہوتی تھی، اس کے بعد یہاں پہ شفٹ ہو گئی۔ یہ زیادہ تر جو ہے نا امارات اور جو بس پرانے رائٹرس ہیں نا، لیڈیز بھی ہیں اور جینٹس بھی ہیں، یہ ان کی کتابیں ہیں زیادہ تر بس، اور اس کے علاوہ عمران سیریز یہ بہت زیادہ مقبول تھی کسی زمانے میں، اب بھی اس کا کچھ نہ کچھ کلچر ہے۔ ابھی تو صرف کچھ عمران سیریز کے شوقین ہیں جو لے جاتے ہیں، اس کے علاوہ یہ کاروبار تقریباً ختم ہو گیا۔ کوئی کبھی کوئی آ جاتا ہے ایک دو سیل کے لیے لے جاتا ہے، اور اس کے علاوہ کوئی ایک آدھ مہینے میں وہ کرائے پہ لے جاتا ہے، باقی یہ کاروبار تقریباً بند ہو گیا، اور جتنی مسئلہ یہ ہمارے پڑے انویسٹمنٹ بس یہ کلوز ہوئی پڑی ہے۔ اگر پہلے تو کوئی واقف ہو تو اس کو اس کی واقفیت پہ دیتے ہیں، یا اس کے علاوہ اگر کوئی غیر واقف آئے تو اس کی سیکورٹی رکھتے ہیں کتاب کی، کیونکہ اگر ہم سیکورٹی نہیں رکھتے لوگ لے جاتے ہیں کتاب واپس ہی نہیں کرتے۔ تو ہمارا کرایہ ہوتا ہے تقریباً 10 روپے پر ڈے 24 گھنٹے کا، تو پہلے سیکورٹی اس کی کتاب کی رکھ لیتے ہیں، جب وہ واپس آتا ہے اس کو سیکورٹی واپس کر دیتے ہیں، جتنا کرایہ ہوتا ہے وہ لے لیتے ہیں۔ یہ تقریباً 3000 کے لگ بھگ ہیں اس ٹائم، پہلے تو زیادہ تھیں بار کچھ سیل ہوئی، اب اس ٹائم 3000 سے اوپر ہی ہے۔ نہیں اس ٹائم بڑھا نہیں رہے، کیونکہ جب وہ اس وقت بندہ اس میں انویسٹمنٹ کرتا ہے جب کچھ ہو، تو انویسٹمنٹ کرنے کے بعد یہاں کچھ بھی نہیں، یہاں وصولی کچھ نہیں ہے، تو ہم بس اتنے وہ مالدار آدمی تو ہیں نہیں کتنے شوق سے اس کو پیسہ انویسٹ کریں، کمانے کے لیے لگاتے ہیں لیکن اس میں کمائی ختم ہو گئی، جو ہماری انویسٹمنٹ ہے وہ بھی رکی ہوئی ہے، تو اس کے وجہ سے ہم بس تھوڑا سائڈ پہ ہوا بزنس کیا ہوا ہے، جس سے کچھ نہ کچھ روٹی چل جاتی ہے۔ زیادہ تر جاسوسی پڑھنے والا، یعنی کہ عمران سیریز اور اس طرح کے امارات کی جو جاسوسی ناول ہیں نا، وہ کچھ نہ کچھ شوق سے لے جاتے ہیں، اور باقی اگر کوئی لیڈیز ہوتی ہے تو وہ رومان ناول پڑھتی ہے، وہ بھی کچھ ہے ہمارے پاس، اگر کوئی لیڈیز گاہک آتی ہے تو وہ رومان بھی پڑھتی ہے، یا معاشرتی گھریلو جو ہوتے ہیں وہ پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ زیادہ تر بس عمران سیریز کا ٹرینڈ ہوتا ہے، باقی اتنا زیادہ نہیں ہے۔ بس صفائی ہمارا تقریباً پر ڈے ہوتی ہے، تو اس کے علاوہ سے کچھ کچھ مدت کے بعد ان کو خانوں سے نکالتے ہیں اور سارا صاف کرتے ہیں، اور صفائی کی وجہ سے پھر دیمک نہیں لگتی،
اگر بالکل چھوڑ دیں تو پھر دماغ لگتی ہے۔